अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने अपने घरों में खुश होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप सबकी दुआ है, अल्लाह पाक का करम है, बड़ों का हाथ सर पर है। अल्लाह पाक का लाख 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 शुक्र है, जितना शुक्र अदा किया जाए उतना कम है। अल्लाह ताला ने हमें इतनी नेमतों से नवाजा है जिनकी हम गिनती भी नहीं कर सकते, अनगिनत हैं जो, और इतनी इतनी अच्छी नेमतों से नवाजा है जिसके लिए लोग तरस रहे होते हैं, वो हमें बिन मांगे मिली हुई है। आप हर चीज़ का शुक्र अदा करें अल्लाह ताला का। अल्लाह ताला ने आपको इस काबिल बनाया है कि आप आज बैठे हैं, आपने अल्लाह की नबी करीम पर जो कुरान नाजिल हुआ है, आपने उसको सीखा है, पढ़ा है, आप उसको समझें, उस पर अमल करें, उनकी सुन्नतों पर अमल करें, अल्लाह के हुक्म पर चलें, कुरान के हवाले से अपनी ज़िंदगी को गुजारें और ईमान वाली मौत मरें। हर मुसलमान की ख्वाहिश है ये, और अल्लाह ताला हर मुसलमान को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे। और जो हमारे बुजुर्ग जा चुके हैं, अल्लाह पाक उन्हें भी आला मकाम अता करे, उनके सारे गुनाहों को माफ़ करे। आज की वीडियो है शिर्क के हवाले से। शिर्क मतलब किसी को अल्लाह के साथ शरीक करना, किसी को भी, वो कुछ भी हो सकता है। लोग मज़ारों पर जाकर मांगते हैं, चादर चढ़ाकर मांगते हैं, और मतलब कुछ भी। आजकल तो बिल्कुल ही अलग दुनिया चल रही है, जो हमारे सर के ऊपर से जाती हैं चीज़ें। सोशल मीडिया देखती हूँ, कुछ ऐसी चीज़ें सामने आती हैं, मतलब बिल्कुल दिमाग आउट हो जाता है कि ऐसा कुछ भी दुनिया में चल रहा है। इतनी सी अक्ल लोगों में नहीं बची है दीन के हवाले से, इस्लाम के हवाले से, कि क्या करने का हमें हुक्म मिला है और क्या हम कर रहे हैं और हम क्यों कर रहे हैं। हमें कुछ नहीं पता, कोई अक्ल नहीं है। जो लोगों ने, बड़ों ने सिखा दिया है, जो बुजुर्गों ने सिखा दिया है, वो ही अमल करते चले जाएंगे, करते चले जाएंगे। थोड़ा बहुत पता भी होगा ना कि हाँ ये चीज़ गलत है, तो उस पे ये नहीं कहेंगे कि हाँ ये गलत है, हम ये छोड़ देंगे। नहीं, हमारे बाप दादाओं ने ये किया था तो हम कैसे नहीं करेंगे, ये तो हम पर फर्ज हो गया है, ये तो हमें करना ही करना है। इतना मतलब क्या ही बोल सकता है इंसान किसी को, कोई समझने वाला भी तो हो। और मैं उम्मीद करती हूँ, अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह लोगों को हिदायत दे, सीधे रास्ते पर चलने वाला बनाए, और उनके दिमाग में ऐसी चीज़ें जो उल्टी सीधी चीज़ें उन्हें निकालें और दीन के रास्ते पर चलने वाला बनाएं, और उनको वो हुक्म सही से समझ आएँ जो अल्लाह ने दिए हैं, जो नबी की सुन्नतें हैं, जिन पर हमें चलना है, जिन पर चलकर हमें मरना है। शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है, शिर्क की माफ़ी बिल्कुल भी नहीं है। अगर हम मर जाते हैं बिना तौबा किए, हमें कभी भी माफ़ नहीं किया जाएगा। उसके बाद हमने जितनी भी फिर आगे की ज़िंदगी होगी, वो हमने जहन्नुम में ही गुजारनी है। अपने हर गुनाह की आपको सज़ा काटने के बाद एक वक्त बाद आपको जन्नत मिल जाएगी। आपने जितने भी गुनाह किए होंगे, माफ़ी मांगे बगैर अगर आप मर जाते हैं, तो आपको एक वक्त, मतलब एक अच्छा खासा वक्त जो भी आपका होगा सज़ा काटने के बाद, आपको जन्नत लाजमी मिलनी है। लेकिन वाहिद वो शिर्क है जिसकी माफ़ी आप किए बगैर मर जाते हैं, मांगे बगैर आप मर जाते हैं अल्लाह से, तो उसकी कोई माफ़ी नहीं है मरने के बाद। आपने कभी, जन्नत आप पर हराम है अगर आपने अल्लाह के साथ किसी को शरीक कर लिया है। तो खुदारा अल्लाह का खौफ खाएं, डरें अल्लाह से। अल्लाह वाहिद है, अल्लाह एक है, अल्लाह के साथ कोई शरीक नहीं हो सकता। अल्लाह ही है जिसने आपको इतनी नेमतों से नवाजा है। अभी भी आपके पास ज़िंदगी है, आपने कुछ गलत काम किए तो आप अल्लाह से तौबा करें, अल्लाह माफ़ करने वाला है। अल्लाह ने फरमा दिया है, मेरे बंदो तुम मेरे आगे झुको, तुम झुकते क्यों नहीं हो? तुम झुकोगे तुम्हें माफ़ी मिल जाएगी, लेकिन तुम मांगो तो सही। तुम माफ़ी मांगोगे तो माफ़ी मिलेगी, माफ़ी मांगे बगैर तो माफ़ी नहीं मिल सकती। जब तुम अल्लाह के आगे झुकोगे नहीं तो फिर कैसे माफ़ी मिलेगी तुम्हें? तो आप मेरी बात को समझें, माफ़ी मांगे अल्लाह से। अगर आपने कभी भी ऐसा कोई गलत काम किया है तो, और खुदारा आगे कोशिश करें कि ऐसी चीज़ आप नहीं करेंगे, और अपने आसपास होती हुई भी नहीं देखेंगे। आसपास ऐसी चीज़ें होते हुए देखना और उनको ना रोकना, ये भी एक गुनाह में आता है। आपने अपने आसपास के लोगों को रोकना है। आप मज़ारों पर जाएं, मना नहीं है, आप जाएं, लेकिन फातिहा पढ़ें, उनके लिए दुआएं करें, उनसे मांगे नहीं, वो आपको कुछ नहीं दे सकते। मैं ये नहीं कह रही कि मज़ारों पर जो हैं वो गलत है, वो क्यों हैं, नहीं, वो अल्लाह के वली होंगे, वो 5 वक़्त के नमाज़ी होंगे, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ढेरों अच्छे काम किए होंगे, जो शायद हमने आज तक ना किए हों। बहुत अच्छे काम किए होंगे, लोगों की मदद की होगी, सदका दिया होगा, हज की होगी, उम्रा किया होगा,
بہت سارا ثواب کمایا ہوگا، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ میرے جانے کے بعد میرے مزاروں پر یہ کرنا، مجھے چادر چڑھانا، میرے نام پہ جھوٹی جھوٹی کہانیاں بنانا، میرے نام پہ ایسے بڑے بڑے معجزے سنانا لوگوں کو، اور پیر فقیری مطلب مریدی یہ سب کرنا۔ انہوں نے یہ تو نہیں کہا ہوگا۔ مانا وہ اللہ کے ولی ہیں، وہ ہوں گے، بہت قریبی ہوں گے، ان کی دعائیں قبول ہوتی ہوں گی، مگر وہ جب زندہ تھے، جب وہ دنیا میں ہی موجود نہیں ہے تو ان کی دعائیں کیسے قبول ہوں گی؟ وہ آپ کے لیے کیسے مانگیں گے؟ آپ ان کے لیے دعا کریں، ان کی قبر پر جا کر آپ دعا کریں کہ انہیں جنت میں جگہ ملے، ان سے جو بھی کوئی چھوٹے موٹے جانے میں انجانے میں گناہ ہوئے اللہ انہیں معاف کرے، آپ ان کے لیے دعا کریں، وہ آپ کے لیے دعا نہیں کر سکتے۔ آپ ان پر فاتحہ پڑھ کے آئیں، ان کی روح کو سکون ملے۔ آپ ان سے کیسے مانگ سکتے ہیں؟ اگر وہ دے ہی کچھ سکتے تو وہ وہاں قبر میں موجود نہیں ہوتے۔ دینے والی ذات، لینے والی ذات صرف اور صرف رب کی ہے۔ زندگی، موت، سب کچھ صرف رب کے ہاتھ میں، اس کے علاوہ کسی کے ہاتھ میں نہیں۔ صرف اللہ سے مدد مانگیے، اللہ کے سوا کسی سے نہیں آپ مانگ سکتے۔ دینے والی ذات صرف میرے رب کی ہے۔ اللہ پر یقین رکھیں، یقین کریں، آپ کی زندگی، آپ کی آخرت، آپ کی قبر، سب کچھ آپ پرسکون ہو جائے گی، سب کچھ۔ صرف اللہ کو اپنا وہ بنائیں کہ ہم نے اللہ سے مانگنا ہے، اللہ ہی ہمیں دے سکتے ہیں، صرف اللہ سے دعا کرنی ہے، 5 وقت نماز پڑھنی ہے، تہجد پڑھنی ہے، نماز کی پابندی کریں۔ نماز بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ پورے دن میں سے آپ تھوڑا سا ٹائم نکال سکتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے۔ خدا شرک سے بچیں، صرف اللہ سے مانگیں، شرک سے بچیں، یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ آج ایک بات دل میں آئی، سوچا آپ سب کے ساتھ بھی شیئر کروں۔ ہم میں سے بہت سے لوگ مزارات پر جا کر وہاں مدفون بزرگوں سے مانگتے ہیں یا انہیں اپنی حاجات پوری کرنے کا وسیلہ سمجھتے ہیں، لیکن ذرا خود سے یہ سوال کریں، کیا ہمیں یقین کے ساتھ معلوم ہے کہ فلاں شخص واقعی اللہ کا ایسا ولی تھا جس سے اس طرح فریاد کی جائے؟ کسی کے مقام اور حقیقت کو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ قرآن ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ دعا صرف اللہ تعالیٰ سے مانگی جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو کہہ دے میں بہت قریب ہوں، دعا کرنے والے کی دعا قبول کرتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے۔ جب اللہ خود فرما رہا ہے کہ میں قریب ہوں تو پھر ہم اپنی حاجات براہ راست اسی رب سے کیوں نہ مانگیں؟ رسول اللہ نے بھی ہمیں سکھایا ہے کہ دعا، امید اور بھروسہ صرف اللہ پر رکھا جائے۔ بندہ اپنے رب کی سب سے زیادہ قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ جس گناہ کو چاہے معاف فرما سکتا ہے، لیکن اگر کوئی شخص شرک کی حالت میں توبہ کیے بغیر دنیا سے چلا جائے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ اسے معاف نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک اللہ اس بات کو نہیں بخشتا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، اور اس کے علاوہ جسے چاہے بخش دیتا ہے۔ البتہ اگر کوئی شخص اپنی غلطی کو سمجھ کر سچی توبہ کرے، شرک چھوڑ دے اور اللہ کی طرف رجوع کر لے تو اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا، نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ آئیں اپنے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کریں، صرف اللہ ہی سے دعا مانگیں، صرف اسی پر بھروسہ رکھیں، عبادت خالص اللہ کے لیے کریں، ہر اس عمل سے بچیں جو شرک کی طرف لے جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں خالص توحید پر قائم رکھے، شرک اور ہر گمراہی سے محفوظ فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ دیر کا مطلب انکار نہیں ہوتا۔ بعض بار اللہ ہمیں اس لیے رکواتا ہے تاکہ جب دے تو ایسا دے کہ ہم سجدے میں گر جائیں، اور سنو، تمہارا وقت جلد آئے گا انشاءاللہ۔ صراط مستقیم صرف یہی تھوڑی ہے کہ نماز پڑھ لی، روزے رکھ لی، زکوٰۃ دے دی۔ صراط مستقیم تو وہ راستہ ہے جس پر قدم قدم پر رب کی کتاب سے رہنمائی لینی پڑتی ہے، جس راہ پر اپنا نفس مارنا پڑتا ہے، جس راہ پر چلتے ہوئے دل کا رب سے ہر لمحے بڑھتا ہوا تعلق ہوتا ہے۔ انسان بار بار گرتا ہے، پھر اسے اس کا رب اٹھاتا ہے، اسے قوت دیتا ہے، ایمان دیتا ہے، اس کا معاون بن جاتا ہے۔ مشکلیں وقتی ہوتی ہیں مگر اللہ کی مدد ہمیشہ ساتھ ہوتی ہے۔ اللہ پر یقین رکھیں، اللہ سے مانگیں۔ شرک بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ سے ڈریں، توبہ کریں۔ اگر آپ نے یہ نیت رکھی ہے کہ ہماری مدد یہ کرے گا، وہ کرے گا، اس کے علاوہ ہماری کوئی مدد نہیں کر سکتا، نہیں، یہ بھی شرک ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، اس کی کوئی معافی نہیں ہے۔ اگر آپ گناہ کی توبہ کیے بغیر اگر آپ مر گئے تو اس کی معافی نہیں ہے۔ آپ اللہ سے توبہ کریں۔ مزاروں پر جا کر یہ اس طریقے سے مانگنا، چومنا، سجدے کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔
اللہ کا ڈر کیوں نہیں ہے آپ لوگوں کے دلوں میں جو یہ ایسی حرکتیں کرتا ہے؟ ان کے دل میں یہ چیز آتی ہی کیسے ہے؟ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آتا، یقین کریں۔ اللہ کیا ہمارے لیے کافی نہیں ہے؟ ہم صرف اللہ سے کیوں نہیں مانگ سکتے؟ کیوں اس کے آگے جھک نہیں سکتے ہم؟ اللہ سے مانگو، تمہاری ہر مشکل آسان ہوگی۔ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو، اللہ واحد ہے، اللہ ایک ہے، اور وہ آپ کی ہر حاجات کو، ہر دعا کو پورا کر سکتا ہے، آپ کی ہر مشکل آسان کر سکتا ہے، آپ کے ہر مشکل کام کو آسانی میں بدل سکتا ہے، آپ کے ہر بگڑے کام بنا سکتا ہے، آپ کے نصیب بدل سکتا ہے۔ وہ صرف اللہ ہے، اللہ کی ذات ہے، اس کے علاوہ کسی میں اتنی طاقت نہیں ہے۔ خدارا اللہ کا ڈر اپنے دل میں پیدا کریں، جو گناہ ہم نے کر لیے ہیں ان گناہوں کی ہم معافی مانگیں، اور پھر ہم سکون سے ایمان کی حالت میں مریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور ایسے آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز لے کر آتی رہوں گی۔ آپ میری ویڈیوز آگے بھی شیئر کریں تاکہ اچھی چیز جو آپ سیکھ رہے ہیں وہ آگے لوگوں تک بھی پہنچے، اور اس کا ثواب مجھے بھی ملے اور آپ کو بھی ملے، کیونکہ اچھی بات بتانا صدقہ ہے۔ اگر آپ پیسوں سے صدقہ نہیں دے سکتے تو آپ کسی کو ایک اچھی بات بتا دیں دن میں، اس سے بھی آپ صدقہ ادا کر دیں گے اپنا۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بھی آپ کو بہت ثواب مل سکتا ہے، اس لیے آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو آگے بہت زیادہ شیئر کریں، اور لائک کریں، کامنٹ کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔